بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین، آپ کو ایک افسوسناک خبر سے آگاہ کریں کہ شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد زکریہ کے خلیفہ حضرت مولانا فیر عزیز الرحمن ہزاروی صاحب رحمۃ اللہ علیہ انتقال فرما گئے ہیں. یاد رہے کہ حضرت مولانا فیر عزیز الرحمن ہزاروی صاحب دارالعلوم زکریہ اسلام آباد کے مہتمم تھے اور وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے مجلس عاملہ کے رکن بھی تھے، اور کچھ دنوں سے سانس میں مسلسل دشواری کی وجہ سے آکسیجن پر تھے، جس کی وجہ سے آج وہ انتقال فرما گئے. تمام احباب ان کے لیے ایصال ثواب کا اہتمام فرمائے اور لواحقین کے لیے صبر جمیل کی دعا کرے. محترم سامعین، آپ کو ایک افسوسناک خبر سے آگاہ کریں کہ شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد زکریہ کے خلیفہ حضرت مولانا فیر عزیز الرحمن ہزاروی صاحب رحمۃ اللہ علیہ انتقال فرما گئے ہیں. یاد رہے کہ حضرت مولانا فیر عزیز الرحمن ہزاروی صاحب دارالعلوم زکریہ اسلام آباد کے مہتمم تھے اور وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے مجلس عاملہ کے رکن بھی تھے، اور کچھ دنوں سے سانس میں مسلسل دشواری کی وجہ سے آکسیجن پر تھے، جس کی وجہ سے آج وہ انتقال فرما گئے. تمام احباب ان کے لیے ایصال ثواب کا اہتمام فرمائے اور لواحقین کے لیے صبر جمیل کی دعا کرے. محترم سامعین، آپ کو ایک افسوسناک خبر سے آگاہ کریں کہ شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد زکریہ کے خلیفہ حضرت مولانا فیر عزیز الرحمن ہزاروی صاحب رحمۃ اللہ علیہ انتقال فرما گئے ہیں. یاد رہے کہ حضرت مولانا فیر عزیز الرحمن ہزاروی صاحب دارالعلوم زکریہ اسلام آباد کے مہتمم تھے اور وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے مجلس عاملہ کے رکن بھی تھے، اور کچھ دنوں سے سانس میں مسلسل دشواری کی وجہ سے آکسیجن پر تھے، جس کی وجہ سے آج وہ انتقال فرما گئے. تمام احباب ان کے لیے ایصال ثواب کا اہتمام فرمائے اور لواحقین کے لیے صبر جمیل کی دعا کرے. اللہ سبحانہ و تعالی آپ سب کو اپنے حفظ اور امان میں رکھے، اپنے خصوصی دعاؤں میں یاد رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.